رسوله صلى الله عليه وسلم من دار تعالى بني عبد فرجعون عليه من الفريق الواقدين عبد الله بن الابيض رضي الله عنه من جده قال جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في منازلنا بالمنى ونحن نازلون في الجبرة الاولى التي تلي مسجد الحيض وهو على راحلته مصحفا خلفه زيد بن حارثة رضي الله عنه فدعانا والله ما استجبنا له ولا خير لنا قال وقد كنا شركاء بدعائه الموسم وقبائل ان يدعونا فلم نستجب له وكان معنا من فقال ميسرى ما احسن كلامك عن ورى ولكن قومي يخالفونني وانما لجر بقومه فان لم يعبدوه فالعداء ابعد فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرج القوم صادرين الى اهليهم فقال لهم ميسرى امينوا بنا الى فدك فان بها يهود يساعده من هذا الرجل فمالوا الى يهود فأخرجوا سفرا لهم فوضعوا ثم درسوا ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي الأمي العربي يركب الجمل ويلتزي بالكسرى ليس بالطويل ولا بالقصير ولا بالجار ولا بالسر في عينه حمرى مفرغ اللون وإن كان هذا هو الذي دعاكم فأجيبه وادخلوا في دينه فإنا نحسده فلا نتبعه ولنا منه في مواطن بلاء عظيم ولا يبقى احد من العرب الا اتبعوه وقاتله فكونوا ممن يتبعوه فقال ميسرى يا قوم ان هذا الامر بين قال القوم نرجع الى الموسم فنلقاه فرجعوا الى بلادهم وابى ذلك عليهم رجالهم فلم يتبعه احد منهم فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه وحج حجه الوداع لقيه ميسرى فعرفه فقال يا رسول الله والله ما زلت حريصا على اتباعك من يوم ان اختمنا حتى كان ما كان وابى الله الا ما ترى من تاخير اسلامي وقد مات عامه النفر الذين كانوا معي فاين مدخلهم يا نبي الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل من مات على غير دين الاسلام فهو في النار فقال الحمد لله الذي انقذني فاسلم فحسن اسلامه وكان له عند ابي بكر مكان ذكره في البداية نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت چل رہی ہے مکے والی زندگی میں انفرادی طور پر بھی ایک ایک سے ملے ہیں ایک ایک کو دعوت دی ہے دو کو بھی دعوت دی دو سے زیادہ کو دعوت دی مجمع کو بھی دعوت دی حج کا زمانہ آتا تھا تو عرب جو ہے جاہلیت کے زمانے میں جاہلیت کا حج کرتے تھے اسلام کا حج ابھی آیا نہیں تھا تو مینا میں بڑا مجمع ہو جاتا تھا جیسے آج بھی ہوتا ہے مینا کا مجمع رسول صلی اللہ علیہ وسلم مینا میں تشریف لے جاتے تھے وہاں سب قبائل آتے تھے عرب آپ ان میں محنت کرتے تھے اس امید پر کہ یہ اسلام لے آئیں گے تو ان کے ذریعے سے اسلام ان کے وطنوں میں ان کے خاندانوں میں ان کے ماحول میں جائے گا جیسے مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ نے حاجیوں میں کام شروع کیا تھا اور وہ اسی وجہ سے کہ حج میں اگر کام کرا تو یہ حج کے ذریعے سے یہ عمل دنیا میں جائے گا حاجی واپس جائیں گے تو جو حاجی حج میں تبلیغ سمجھے گا وہ اپنے وطن میں لے جائے گا تو نہ جب سعودیہ میں کام کھلا تھا پابندی نہیں تھی تو حج میں اجتماع ہوتا تھا اور جماعت روانہ ہوتی تھی مسجد نبی سے مصافہ کر کے جیسے ہمارے یہاں سے روانہ ہوتی ہے ہر دو سال ایک سال چھوڑ کے حضرت آتے تھے اور دنیا سے لوگ بھی آتے تھے اور پھر اجتماع ہوتا تھا مکے میں مدینے میں اور روانگی کی باتیں ہوتی تھی اور اس کے بعد جماعت مصافہ کر کے مدینے سے روانہ ہوتی یہ تھا اسی کے حادثے کے بعد یہ بات بند ہوگی مینا میں تو
راجیوں میں کام ہونا, یہ مولانا یوسف صاحب نے شروع کیا تھا اسی سنت پر عمل کر کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم راجیوں میں کام کرتے تاکہ لوگ گھر سے دین سمجھ کر کے اور تبلیغ کو سمجھ کر کے اپنے اپنی جگہوں میں لے جا رہے. اور ایسا ہوتا بھی تھا کہ حج میں دیکھا تھا, ہم لوگ عراق میں تھے تو عراق کے شمالی عراق موصل اور اس سے آگے ترکی کے حد تک ہم پہنچے تھے, وہی حضرت یونس علیہ السلام کی بستی ہے, نیلوا کا نام ہے, یونس پیغمبر. نیلوا میں ہم گئے تھے چلتے چلتے, دور کے بعد میں نے بات کی, ہم سے پہلے کسی نے بات کی ہوگی کہ لوگ آئے مسجد میں رہتے ہیں اور مسجد میں کام کریں گے, تو انہوں نے انکار کر دیا کہ یہاں کوئی نہیں رہے گا. میں نے ان سے کہا سب سے پہلے آپ کو بات نہیں کرنے چاہیے تھی, ہم خود بات کر لیتے. خیر میں نے دور میں بات کی اور اپنا آنے کا مقصد سمجھایا, کام سمجھایا. تو مسجد کے امام صاحب سامنے بیٹھے تھے, وہ ایک دم کہا میں نے پہچان لیا, میں نے پہچان لیا. یہ تو تبلیغ جماعت ہے, آپ نے کہا نہیں تھی کہ میں نے حج میں دیکھا تھا ان کو, یہ جماعتیں آتی ہیں حج میں, اور تو حج میں عمل کھلا تھا اور مولانا اثر کی نماز کے بعد حرم شریف سے ہم حاجیوں کی تشکیل کر کے محلوں میں لے جاتے ہیں اور وہاں سے اثر سے عشاء تک محلوں کی مسجد میں کام کر کے پھر عشاء کی نماز پڑھ دوا پر جاتے تھے حرم, تو اس میں حاجیوں کو لے جاتے تھے حرم میں سے جماعت خانہ بنا کر. تو انہوں نے دیکھا ہوگا کہ ہاں یہ تو وہ لوگ ہیں, تو پھر ہمارے لیے وہ پابندی مسجد میں رکنے ختم ہو گئی اور وہ امام صاحب رش میں میرے رہبر بھی ہو گئے اور انہوں نے جس بھی کرایا حج سے ان کو تعارف ہوا حج سے اگلی جماعت کیا ہوتی ہے, تو اس لیے انہوں نے راستہ کھول دیا. تو حج کے ذریعے سے بڑا فائدہ ہوتا ہے, لیکن اب لوگ حج جو ہے مالداری سے کرتے ہیں, بس جو مالدار ہوا وہ چلا, حالانکہ حج کو سیکھ کر کے کرنا چاہیے, نماز بھی سیکھ کر پڑھنی چاہیے. اسے تھوڑا یہ کہ مالدار ہو تو کرے گئے, حج سکھایا جاتا ہے حج میں کیا کرنا ہے, حج کا کیا مقصد ہے, اس سے ہو گیا ہوتے کہ پہلی جماعت میں لوگ لگاؤ پھر حج کرو, پھر دیکھو حج میں گھر میں کیا مزہ آتا ہے, جماعت میں لوگ لگا کے حج کرے تو بس سیاحکار کو اس کے سننا تعداد کو سمجھتا ہے وہ, نہیں تو مالداری ہے مال سے آرام کے ساتھ ارسان ادا ہوتے ہیں نہیں ہوتے, پتا نہیں صحیح ہوتے ہیں غلط ہوتے ہیں, کون جانتا ہے, پورے ہمر تو ہوتا نہیں, دیکھا دیکھی حج کرتے بڑی غلطی ہے. اس لیے حضرت رحمۃ اللہ نے حاجیوں نے یہ محنت شروع کی تھی کہ پہلے یہاں حج سکھاؤ, تو بمبئی میں یاد تو بمبئی جب تب صدیق مسلمانہ عمر کرتا وہاں حاجیوں میں محنت ہوتی تھی, جیسے اس وقت جہاز پانی کا روانہ ہوتا تھا تو اس وقت میں حاجیوں کو پوری ترتیب بتائی کہ احرام کیسے مانیں گے کیا کریں گے, کبھی مولوی محمد عمر صاحب کبھی گرو صاحب وہی بات بتا اس طرح کرنا جانے والوں کو. آج بھی ہمارے ساتھی محنت کرتے ہیں, حاجیوں کا دور کرتے ہیں, ان کو سکھاتے ہیں. ہندوستان کے حاجیوں کا دوسرے ملکوں کے ہماری اس وقت غنیمت ہے, کیوں کیا محنت ہوتی ہے, یہ کیسے حج کریں گے, آٹا کیسے حج کریں گے, مرد کیسے حج کریں گے, یہ سب سیکھ کر کے کرنے کی چیز ہے. دعوت کی محنت چلے گی تو لوگ سیکھیں گے, نہیں تو مالدار ہوئے تو کرو, مال جو ہے یا پیسہ جو ہے وہ حج کے لیے نہیں ہوتا, وہ تو حج کے سفر کے لیے ہوتا ہے, سب پیسوں سے سفر ہوگا حج تو نہیں ہوگا, جدہ جانا ہے ہوائی جہاز اس کے لیے پیسے چاہیے, حج کے لیے پیسے نہیں ہوتے, نماز کے لیے پیسے نہیں ہوتے, مسجد بنانے کے لیے پیسے چاہیے, نماز پڑھنے کے لیے پیسے نہیں چاہیے چاہیے, ہاں مسجد بنانے کے لیے چاہیے, ہال بنانے کے لیے نہیں چاہیے پیسے, لیکن بوجھو کرنے کے لیے کوئی پیسے نہیں ہے, بوجھ بغیر پیسے کے ہو جاتا ہے, نماز بغیر پیسے, حج بغیر پیسے کی ہوتی ہے. دھیرے دھیرے سے دین کو سیکھو, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حاجیوں میں کام شروع کیا تھا, بھائی اسی کا ذکر ہے یار,
عبداللہ عباسی کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے جنہ میں جہاں ہمارے پڑاؤ تھے, اور ہم جمرہ اولا جو مسجد خیر کے پاس ہے پہلے کنکری ماننے کا, وہاں ہم لوگ ٹھہرے ہوئے تھے. آپ اپنی سواری پر آئے, آپ کے ساتھ زید بن حارثہ تھے جن کو آپ نے اپنا بیٹا بنایا تھا. ہم کو بیٹھ کر کے دعوت دی آپ نے, خدا کی قسم لاور تک پہنچی مگر ہم نے قبول نہیں, ہمارے مقدر میں نہیں. ہم نے سن رکھا تھا کہ اس طرح مکے میں ایک آدمی ہے جو اللہ کی طرف بلاتے ہیں, یہ ہم نے پہلے سن رکھا تھا. تو آپ ہمارے لڑنے میں بیٹھ کر ہم کو دعوت دی مگر ہم نے قبول نہیں. ہمارے قافلے میں نیسر آئی میں مسیحوں کا مسیحی تھے, قافلے کے آدمی وہ سمجھدار تھے. اس نے قافلے والوں سے کہا خدا کی دیکھو خدا کی قسم کھا کے بیٹھا ہوں, ایک بات آپ لوگ اپنے آدمیوں سے کہہ رہے ہیں, اس آدمی کی بات کو سچ مان لو اور اس کا ساتھ دو, بلکہ اس کو اپنے ساتھ لے چلو اپنے وطن میں تاکہ یہ کام جو یہاں کریں وہاں کریں. کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہتے ہیں میں تمہارے ساتھ جانے کو تیار ہوں, اگر میری یہ بات تم مان لو گے اس آدمی کی بات قبول کرو گے تو یہ بہت اچھی رائے ہوگی. پھر کہا دیکھو میں تمہیں خدا کی قسم کھا کے اس بات کہتا ہوں کہ مجھے ایسا اندازہ لگ رہا ہے کہ اس آدمی کی بات دنیا میں جائے گی. ایسی بات ہے, یہ وہ سمجھدار آدمی تھا, اس آدمی کی بات دنیا میں جائے گی اس نے اسی بات کو قبول کر اپنے قافلے والوں سے کہا. لیکن قافلے والے انہوں نے کہا نہیں ابھی نہیں چھوڑو اس کو, اس کو ان کے لیے نہیں آئے ہنس کے لیے آئے, بعد میں دیکھیں گے یہ بعد والے ہیں, آپ لوگ عید کے بعد دیکھیں گے فلاں بات جیسے کوئی نہیں جاتا. اس نے کام کو ٹالا اور ٹال گیا, یہ ٹالنے والے ہیں یہ کہ ابھی نہیں بات میں ابھی گھر جانا ہے, یہ انہوں نے کہا چھوڑو ابھی اس کو اس بات کو نہ چھوڑو, ہمارا کا موقع نہیں ہے. جب میسرا نے آپ کی حمایت میں بات کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف متوجہ ہوئے, میسرا کی طرف سمجھدار آدمی ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ بات کی دوبارہ ان کو سمجھایا. یہی طریقہ ہے کہ اپنی بات لوگوں کو سمجھاؤ, تقریر بیان نہیں ہے بات سمجھانی ہے کام سمجھانا ہے. مولانا یسوع صاحب فرماتے تھے کہ سمجھانے میں کمی نہ کرو, سمجھاؤ اپنی طاقت ہے قبول کرنا اس کے دن میں ہے, ہدایت دینا اللہ کے دن میں, سمجھانا ہمارے دن میں ہے. تو اپنا کام سمجھاؤ لوگوں کو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میسرا سے دوبارہ بات کی, میسرا نے کہا کہ آپ کی بات اتنی اچھی اور اتنی دورانی مجھ کو معلوم ہو رہی ہے میں بتا نہیں سکتا, لیکن میری قوم کی یہ حالت ہے کہ وہ میری مخالفت کرے گی اگر میں زیادہ زور دوں گا. آدمی اپنی قوم کے بغیر چل نہیں سکتا, اس لیے میں مجبور ہوں. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے کا تشریف لے گئے. اب یہ لوگ جو ہیں آپ کے وہاں سے جانے کے بعد گھر کی طرف لوٹے, تو میسرا نے کہا, میسرا کو تو اندر چٹک لگی تھی کام کی اور دعوت کی کہ دیکھو گھر جانا ہے تو جس راستے سے آئے ہیں اس راستے کو چھوڑ کر ایک اور راستے سے جائیں گے اپنے وطن, وہ راستہ فدق کا ہے. یہ فدق ایک جگہ ہے ابھی بھی ہے, باغات پھل فروٹ وہاں بہت ہوتے ہیں, بوستان نام اس کا بدلا ہوا ہے. آپ کو مدینہ منورہ سے زیادہ فاصلے پر ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں یہ فدق فتح ہو گیا تھا. فدق کے راستے سے جائیں گے, یہ فدق میں کیا ہے, وہاں یہودی لوگ رہتے اور وہ اہل کتاب ہے, اس بار دورے تھے کیونکہ عرب تو بے پڑے تھے, تو ان سے پوچھیں گے ان کے بارے میں جو ہم کو دعوت دینے کے لیے آئے ہیں مدینے, وہ بنا میں یہودیوں سے پوچھیں گے کہ یہ کون لوگ ہیں, یہ کون صاحب ہیں. سنا سے اس راستے سے گئے اور یہودی سے ملے, اس یہودی نے کتاب نکالی اپنی اور کھولی, اور کھول کے پڑھنا پڑھ کر کے سنا میں شروع کیا ان عربوں کو, کیا پڑھ رہا تھا وہ یہودی, اس کی توریت میں جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تھا, پہلی کتابوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا تھا, آخری زمانے کا نبی, اس کا حلیہ ناک نقشہ ایسا ہوگا, بال ایسے ہوں گے, کھال ایسے ہوں گی, قد ایسا ہوگا, پوری تصویر کی
اس لیے یہودی جتنے تھے حضور کے زمانے وہ آپ کو دیکھتے ہی پہچان لیتے تھے کہ وہی نبی ہے, اتنی تفصیل تھی کتاب میں. تو وہ ان کو سنا رہا ہے کہ نبی امی اونٹ پر سواری کریں گے, ٹکڑا روٹی پر گزر کریں گے, قد بہت لمبا بھی نہیں ہوگا, قد بہت ٹھنگنا بھی نہیں ہوگا, بال ان کے بالکل گھنگھریا بھی نہیں ہوں گے اور بالکل چھوٹے بھی نہیں ہوں گے, ان کی آنکھوں میں تھوڑی سی سرخی ہوگی اور رنگ بالکل کھلا ہوا سفید ہوگا, ایک دم گورا بھی نہیں ہوگا. یہ سب نشانیاں بتائی اور نشانی بتا کے پوچھنے لگا کہ یہی آدمی تھے جنہیں تم کو دعوت دی تھی, یہی تھے, یہی نقل اچھا. تو کہہ رہے کہ ان کی بات قبول کر لو, ان کی بات قبول کر لو, ان کے دین میں داخل ہو جاؤ. یہ کہہ رہا ہے یہودی, برا تھا وہ. ہم یہودی اس نبی سے حسد کریں گے, یہ آپ کو بتاتا ہوں اپنے بارے میں. کہہ رہا ہے یہودیوں نے ساری عمر مدینے میں آپ نے حسد نہیں کیا, اس میں وہ ہلاک ہو جائے. ہم حسد کریں گے اور نبی کی تابع داری ہم نہیں کریں گے اور ہمارے ان کے درمیان میں بڑے معاملے ہوں گے. یہ کہہ رہا آگے کی بات بتا رہا ہے. اور تمہارے عرب کو ہم نے سے کوئی نہیں بچے گا, یا تو اس نبی کی اتباع کرنے والا ہوگا یا اس نبی سے لڑنے والا ہوگا, تمہاری قوم کی حالت ہوگی. آگے کی بات کہہ رہا ہے. چنانچہ یہی ہوا, ابو لہب ابو جہل یہ دو ساری عمر لڑتے رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے, ابو بکر ابو جہل یہ آپ کی تابع داری میں رہے کہ تمہارے عرب لوگ دو حصوں میں بٹیں گے, ایک حصہ اس نبی سے لڑے گا دشمنی کرے گا, ایک حصہ تابع داری کرے گا. یہ آگے کی بات بتا رہا. اب پھر رائے دے رہا ہے, بکول ممن یتبعو, تم ان لوگوں میں سے ہو جاؤ جو تابع داری کرتے ہیں, نبی سے نہیں لڑا کرتے, نبی سے لڑ کے وہ کامیاب نہیں ہوتا. یہ مشورہ دے رہا ہے. اب وہ فیصلہ اپنی قوم سے کر رہا ہے, یا قوم یہ میری قوم اب تو بات بالکل کھل گئی, اب تو مانو. یہ بھی کہہ رہا ہے قوم نے کہا یہی نہیں, ابھی گھر جائیں گے جیسے آپ لوگ کرتے ہیں, ابھی گھر جائیں گے, اس بات میں زمانے جائیں گے. یہ چیز آدمی کو پیچھے ڈالتی ہے, موقع ہاتھ میں سے نکل جاتے ہیں یا زندگی نکل جاتے ہیں, دونوں میں سے بات ہے. زندگی رہی میں موقع نہیں ہوتا, یا پھر زندگی نہیں رہتی دوسرے وقت پر تالا تو اتنے ہی ہم لوگ بڑھ جائیں گے, اگلے سال جب آئیں گے تب دیکھیں گے. اور لوٹ گئے اپنے وطنوں, اور وہاں ان کے قبیلوں کے جو سردار تھے انہوں نے اگلے سال میں حج میں آنے کی پابندی کر دی کہ ایسا کوئی نہیں جائے گا, کیونکہ عرب میں تو راج تو تھا نہیں, خود حکومت نہیں تھی, ہر قبیلے کا ایک آدمی وہ بڑا وہ جو کہے وہی. تو قبیلے کے سردار نے کہا اس سال کوئی نہیں جائے گا, تو وہ سال تو یوں گیا نہیں پہنچ سکے مدینے. وہ نہیں پہنچ سکے یہاں تک کہ ہر سال ایسا ہی ہوتا رہا, ان کو موقع ہی نہیں آیا, کچھ نہ کچھ رکاوٹ آئی اور وہ مکے نہیں پہنچ سکے. یہاں تک کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کا سفر کیا, حجرت ہوئی, مگر ان کو نہیں موقع ملا. اور مدینہ کی بھی 10 سال پورے ہو گئے آپ, اور جب آپ نے اپنا حج کیا 11 سال میں, انہیں نہیں موقع ملا. آپ نے حج کیا حجرت الوداع, اس حج میں یہ نئی سرا آئے, کیونکہ آپ نے اعلان کیا تھا کہ ہم کریں کہ ہمارے ساتھ حج کرو اور حج سیکھو. میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں, انہوں نے بھروسہ میری زندگی کا بھروسہ نہیں ہے, ہو سکتا اگلے سال میں اور اپنا دلو میرے ساتھ رہو حج سیکھ لو. اور اگاؤں آدمی آپ کے ساتھ ہوئے تھے مارا دور, یہ میری سرحد کو بھی اعلان پہنچا تو وہ بھی پہنچ گیا اور حج میں آپ سے ملا اور پوچھا یا رسول اللہ آپ نے مجھے پہچانا, میں وہی ہوں. کہنے لگا یا رسول اللہ مجھے آپ کے اتباع کا اتنا شوق اور جذبہ تھا, جس روز آپ نے ہمارے پاس اپنی مٹھی بٹھائی تھی اور ہمارے سے بات کی تھی اس روز سے, لیکن مقدر ہے کہ میرے اسلام لانے میں تاخیر ہو گئی اور اللہ کو یہی منظور تھا کہ میرے اسلام میں تاخیر ہو. پھر کہا کہ جتنے لوگ میرے ساتھ اس وقت قافلے میں تھے جس نے آپ نے بات کی تھی, اس عرصے میں ایک ایک کر کے سب مر گئے. یہ خبر دی مجھ سے کوئی نہیں بچا ہے. یہ ہوتا ہے, یا تو موقع نہیں رہتا یا پھر زندگی ساتھ نہیں دیتی. ایک ایک کر کے یار سن رہے ہیں, سب مر گئے ہیں, تو ان کا کیا نتیجہ ہوگا
ये पूछा, ऐ नमद फलो, वो कहाँ जाएंगे? जन्नत में, दुर्गत में? आपकी दावत उनको होती थी, उन्होंने कबूल। आपने फरमाया जो हमारे दिन पर नहीं मरेगा वो, और गैरे दिन पर मरेगा वो दुर्गत में जाएगा। तो इस पर मैं सलाह ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझको बचा लिया और मुझे ईमान नसीब हुआ। वो ईमान लाए और उनका इस्लाम बहुत अच्छा हुआ। वो जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो हज्जतुल विदा ही था, आखिरी हज था। आज के बाद आप कुल 80 दिन जिंदा रहे। आज के बाद और उनकी वफात हो गई। अबू बकर का जमाना जिन्होंने पाया बेचारा ने, और उनके सोहबत में रहे और उनका इस्लाम भी अच्छा रहा। तो ये बात होती है कि जब आदमी को मौका दावत मिले है तो वो जल्दी करे हर काम में, दूसरे वक्त पर अल्लाह के काम को न टाले। बाद में नमाज पढ़ लेंगे तो नहीं पढ़ी, वो तो पता हो जाएगी। तो वादा नहीं पड़ी तो पता कौन पड़ता है? इस तरह खोद में रहेगा। इसलिए दिन के काम को टालने के लिए नहीं होता, बल्कि दिन के काम में जल्दी करनी चाहिए। اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله تعالى على خير